اللہ تعالیٰ ربی بیان کرنا تو اٹھا شہاد فرمانا اللہ قبول و منظور فرمائے اللہ انہوں نے بیان کرنا سارے سارے سنان اللہ سن سنا کے لئے عمل کرن دی بھی تفریق اللہ فرمائے ان تو اٹھے شاہد میں مختصر سطریر واسطے انہوں نے بچہ ڈاٹ ڈاٹ مچھی وار وار بدل بدل تالے بلا او مائن کے تشریف نے اندیا دیا مختصر برکت دے بچے تم چند ایک جلدہ سنائے گا انشاءاللہ تقریر اپنی اور اے ادارے کا تعارف بھی ہے الحمدللہ کیسے اپنے ادارے آنے کا بدر بدر جو بچے ہم سکھا رہے ہیں وہ بچہ تو آنے شام سے انشاءاللہ مختصر سیا محترم محمد افغان کے تو ان کا افتر مسلم سنا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد افلح المؤمنون اگر تم چاہتے ہو کامیابیوں کا مرا ہونا اگر تم چاہتے ہو کامیابیوں کا مرا ہونا تو پھر تھام کر اسلام کی رسی رہنا پڑے گی حاضر نے مجلس دنیا میں کام کر بھی اور کامرانی کا الگ الگ بہار ہے جو جس شعبے سے تعلق رکھتا ہے اس نے اسی کے ایک بات اپنا بہار بنایا ہے تاکہ علم کی کامیابی امتحان میں پاس آتا ہے جب تک کی کامیابی اس کا مدد چلنے لگے وکیل کی کامیابی اس کی وکالت چلنے لگے دنیا میں کامیابی کا بہار الگ ہے لیکن یاد رکھیے اللہ کی نظر میں کامیاب وہ نہیں جو علی شمس عمارتوں میں رہتا ہو کامیاب وہ نہیں جو ایک دار کی کسی میں متمکن ہو بلکہ کامیاب وہ ہے جو حیاء اللہ والا کی آواز مجھے لبائی کہتا ہے کامیاب کون اللہ کی صلاتی معاشرون کامیاب وہ ہے جو نماز میں خضوع خضوع اختیار کرتا ہے واللہ کی اللہ محرمون کامیاب وہ ہے جو لوگ بیاس کی حیات کرتا ہے واللہ کی زکاة پائیون کامیاب وہ ہے جو زکاة ادا کرتا ہے واللہ کی فروج حافظون کامیاب وہ ہے جب شرکا کی حفاظت کرتا ہے کامیاب وہ ہے جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتا ہے کامیاب وہ ہے جو شریعت کی پابندی کرتا ہے اگر آپ بھی کامیاب بننا چاہتے ہیں آپ کو شریعت کے مطابق زندگی بسر کرنا ہوگی اور اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اوڑھنا بچھونا بھی نہ ہوگا میں گفتگو کا اختتام اسٹیج میں کروں گا سربلندی کامیابی راستے مسترے سربلندی کامیابی راستے مسترے آج بھی یہ بھی ہے عطا سے اسلام علیہ وسلم مبین ماشاءاللہ خوشا سنے آئے ہیں بچے دی گفتگو بڑی پیاری گفتگو بچے نے کی ہے اصل دے وچ حقیقت دے وچ کامیابی جڑی ہے وہ اسلام دے نال جڑن دے نال نماز پڑھن دے نال قرآن دی تلاوت کرن دے نال جس طرح تہانوں بڑی پیاری گفتگو محترم جناب الیاس قادری صاحب نے سنائی ہے انہاں وی بارہا یہی بات کہی ہے کہ قرآن نال جڑ جاؤ قرآن پاک نال جڑ جاؤ جے کامیابیاں چاہتے ہو کامرانیاں چاہتے ہو عشتہ معاشرے دے اندر چاہتے ہو تو قرآن پاک دے نال ہی عشتہ ملدیاں نے ویکھو نا چاند قبل استاد العلماء شیخ الحدیث مفسر قرآن شرح سید بخاری بخاری شریف شرح لکھ رہے سن کچھ اجے کم بقایا ہے گیا شرح دا محترم استاد محترم حافظ عبد السلام بن محمد بدوی رحمہ اللہ اللہ نے انہیں عزت سے کیوں نوازیا وجہ کیا ہے رشتہ کیا ہے قرآن دے نال رشتہ جڑیا تے انہاں دے مسجد نبوی دے وچ تین دفعہ جنازہ آیا انہاں دے شاگرداں نے پڑھایا اور پورے ملک دے اندر انہاں دے جنازے پڑھائے گئے ایک دے حاضر میت مرکز صاحبہ مریدگی دے اندر ہویا اس تو علاوہ انہاں دے جنازے دے اندر بڑا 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 اجتماع ہویا جڑے گئے بادہ جنازے ہوئے لوگاں نے بڑی پرشکش نال شرکت تعداد نال شرکت کیتی وجہ کیا ہے قرآن دی دولت اس دنیا تے بڑے بڑے مالدار جگیردار ڈگریاں والے آئے انہاں ڈگریاں دا کوئی فائدہ نہیں ڈگری ایک کام آنی قرآن پاک والی میری ڈیوٹی لاہور بیٹھ کے ٹونٹے وچ ساڈے بھائی سرکار یاسین صاحب مشہور